يا الله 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 تو هي مالك بحر وبر يا الله يا الله وكان بالمؤمنين
بندہ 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 یہی توحید
راہ میں رہ جائے راہی پار
آقا کے قدموں میں اگر سر سجدہ حق میں پڑو آقا کے قدموں میں میرا زمان زاہد پورا بیڑا پار ہو جائے میرا زمان زاہد پورا بیڑا پار ہو جائے اگر سر سجدہ حق میں تو دل آقا کے قدموں میں اگر سر سجدہ حق میں تو دل آقا کے قدموں میں میرا زمان زاہد تیرا بیڑا پار ہو جائے نہ ہو یاد نبی زاد سفر میں او جگر شامی نہ ہو یاد نبی زاد سفر میں او جگر شامی ہر ایک آسان سے آسان راستہ دشوار ہو جائے مقامات محمد کا اگر اظہار ہو جائے خیرد کی آنکھ لگ جائے جنوں بیدار ہو جائے صحیح بزم میں موجود ایک اور کشل احمد سراحا حافظ بخاری محمد تاج الدین صحیح صاحب سے ادب متمس ہوں کہ وہ اپنے منفرد انداز میں نظرانہ حضرت پیش کرنے کی سعادت حاصل کر حافظ بخاری محمد تاج الدین صحیح صاحب Oh,
دور
جو کہ حضرت خواجہ شوق علیہ رحمہ کا ناتیہ کلام سنانے کی سعادت حاصل فرما رہے تھے. آئیے اب باقاعدہ آج کے 30ویں سالانہ طرح ہی ناتیہ مشاعرہ جس کی طرح ہے وجود کل وجود احمد مختار سے مختار شعرائے کرام اپنے کلام سے ہم سبھی کو نوازیں گے. آئیے میں آج کے پہلے شاعر محترم حافظ محترم ولی محمد زاہد حیانی صاحب سے ادب المستنس ہوں کہ وہ اپنا ترہی کلام پیش کر دیں. پہلی مسجد جو بنائی ابن یاسر نے قبا تھی محبت مصطفیٰ کو اس لیے عمار سے عرش کرسی یہ زمین و آسماں یہ بحر و بر ہے وجود کل وجود احمد مختار سے عرش کرسی یہ زمین و آسماں یہ بحر و بر ہے وجود کل وجود احمد مختار سے سج رہی ہے نعت کی محفل درِ ہارون پر یہ خبر ہم کو ملی ہے آج کے اخبار سے سج رہی ہے نعت کی محفل درِ ہارون پر یہ خبر ہم کو ملی ہے آج کے
جنت الفردوس میں ہے دائمی اپنا مقام تمام عاشقاں کو رسول اللہ کی فرمایا اپ سبھی کے حوالے سے جنت الفردوس میں ہے دائمی اپنا مقام ہم کو لینا کیا ہے اس فانی دنیا کو زار سے جو نظر آتا ہے ہم کو جو نہیں آتا نظر جو نظر آتا ہے ہم کو جو نہیں آتا نظر اے وجود کل وجود احمد مختار سے آخری شعر پیش کر رہا ہوں ہے امام الانبیاء میرے آقا ہیں وہاں آرام فرما اس لیے میرے آقا ہیں وہاں آرام فرما اس لیے ہے محبت مجھ کو تیبا کے در و دیوار سے ہے محبت مجھ کو تیبا کے در و دیوار سے میرے آقا ہیں وہاں اے محبت مجھ کو تیبا کے در و دیوار سے اور اس کے پیچھے پیش کر رہا ہوں یہ حقیقت ہے گناہوں میں زائد غرق ہم یہ حقیقت ہے گناہوں میں زائد غرق ہم پر چپات کے لیے امید ہے سرکار سے پر چپات کے لیے امید ہے سرکار سے یہ حقیقت ہے گناہوں میں زائد غرق ہم پر چپات کے لیے امید ہے سرکار سے اے زبان تاثر نبی سے عشق کے اظہار سے بے بہا مجھ کا محبت ہے شہِ اسرار سے آسمان کا یہ تھے محترم مولوی محمد زاہد حیدری صاحب جو کہ اپنا تحریر انقلاب پیش کرنے کے ساتھ حاضر کر رہے تھے شاہکار کن فکان سرے انا سرکار ہیں شاہکار کن فکان سرے انا سرکار ہیں خود ظہور ذات حق کا مدعا سرکار ہیں خود ظہور ذات حق کا مدعا سرکار ہے اور اصل میں ہر ابتدا کی ابتدا سرکار ہے اصل میں ہر ابتدا کی ابتدا سرکار ہیں صرف اپنی ابدیت کی انتہا سرکار ہیں صرف اپنی ابدیت کی انتہا سرکار ہیں اور پیش حق دونوں جہاں کے رہنما سرکار ہیں پیش حق دونوں جہاں کے رہنما سرکار ہے مختصر یہ ہے امام الانبیاء سرکار ہے مختصر یہ ہے امام الانبیاء سرکار ہے اور سلسلہ در سلسلہ ہی کام کرتا ہے مریض سلسلہ در سلسلہ ہی کام بنتا ہے معز یہ تو ظاہر ہے کہ اپنا سلسلہ سرکار ہے یہ تو ظاہر ہے کہ اپنا سلسلہ سرکار ہے آئیے اب محترم سید مصطفیٰ علی سید صاحب سے ادباً ملتمس ہوں کہ وہ اپنا طرح ہی کلام پیش کرنے کے ساتھ حاصل کریں شہر پیش کر رہا ہوں علی بھائی کتنے خوشبودار ہیں جھونکے ہوا کے دیکھئے کتنے خوشبودار ہیں جھونکے ہوا کے دیکھئے آ رہی ہے یہ ہوا طیبہ کی اب
اس پار سے آ رہی ہے آ رہی ہے یہ ہوا آ رہی ہے آ رہی ہے یہ ہوا طیبہ کی اب اس پار سے کتنے خوشبودار ہے جھونکے ہوا کے دیکھئے آ رہی ہے یہ ہوا طیبہ کی اب اس پار سے مٹی طیبہ کی تو اپنے واسطے ہے کیمیا مٹی طیبہ کی تو اپنے واسطے ہے کیمیا پیار ہے ہم کو تو طیبہ کے گلوں سے خار سے پیار ہے ہم کو تو طیبہ کے گلوں سے خار سے پیار ہے ہم کو تو طیبہ کے گلوں سے خار سے شیر پیش کرواؤں ٹوپیاں طیبہ کی ہوتی ہے مقدس اس قدر ٹوپیاں طیبہ کی ہوتی ہے مقدس اس قدر تاج شام کے بھی لگتے ہیں وہاں بیکار سے تاج شام کے بھی لگتے ہیں وہاں بیکار سے تاج شام کے بھی لگتے ہیں وہاں بیکار سے ہارون بھائی محفل میں سناتا ہوں تو آ جاتی ہے جان نعت محفل میں سناتا ہوں تو آ جاتی ہے جان تقویت ملتی ہے دل کو نادیا اشعار سے تقویت ملتی ہے دل کو نادیا اشعار سے تقویت ملتی ہے دل کو تقویت ملتی ہے دل کو نادیا اشعار سے آپ ہی کے واسطے آپ ہی کے واسطے رب نے بنائی کائنات آپ ہی کے واسطے رب نے بنائی کائنات ہے وجود کل وجود احمد مختار سے ہے وجود کل ہے وجود کل وجود احمد مختار سے حاصل کلام شعر پیش کر رہا ہوں جانا چاہتا ہوں ہے ابو بکر وہ عمر عثمان وہ حیدر چار یار ہے ابو بکر وہ عمر عثمان وہ حیدر چار یار دین کا ڈنکا بجا ان چار یار غار سے دین کا ڈنکا بجا ان چار یار غار سے دین کا ڈنکا بجا ان چار یار غار سے بے شکریہ بے شکریہ ہے ابو بکر وہ عمر عثمان وہ حیدر چار یار دین کا ڈنکا بجا ان چار یار غار سے آپ کو گر خواب ہی میں دیکھ لے سید تو پھر آپ کو گر خواب ہی میں دیکھ لے سید تو پھر جنتی ہو جائے گا وہ آپ کے دیدار سے روشنی دنیا نے پائی ہے رخ انوار سے اس جہاں میں دین پھیلا آپ کے کردار سے بے شکریہ اب میں صدر مشاعرہ کی جلسہ سے مولانا قاضی سراج الدین ندوی صاحب دعوت درکات ہوں صدر مظہر ملت اکیڈمی سے ادباً مستغیث ہوں کہ وہ اپنے ارتقاب سے ہم سبھی کو سرفراز کریں شکریہ ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمد عبده ورسوله قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون قال الله تبارك وتعالى في شأن حبيبه إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما محترم بنوقا صدر جلسہ سید احمد علی فادری الجیلانی صاحب اللہ مولانا زعیم الدین حسانی صاحب بانی محفل علی جناب میمن ہارون ابو بکر صاحب
ممتاز شعراء اکرام حاضرین جلسہ آج کا یہ اجلاس ترائیں مشاعرے کے علاوہ عظمت ایران پیر شیخ عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالی عنہ بھی ہوگا میرے حال میں اپنی بات کو ختم کرتے ہوئے صرف ایک جملے میں پوری بات کو ختم کر دیتا ہوں کہ جس مقصد کے لیے میں یہاں بیٹھا ہوں سننے اور سنانے کی بات ہے حضرت پیران پیر غوث اعظم جستگیر رضی اللہ تعالی عنہ کی تعلیمات میں سب سے اہم تعلیم یہ ہے کہ وہ سچ بولے ہمیشہ اور قوم کو ملت کو اس بات کا درس دیا گیا کہ دیکھو اگر وقت آ گیا مصائب و مشکلات کے باوجود بھی اپنے ماں باپ کی قدر کرتے ہوئے ماں کے احکام کی پابندی کرو ماں کا جو مقام ہے وہ حضرت عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ملتی ہے کہ آپ ماں نے یہ نصیحت کی تھی کہ بیٹا جہاں کہیں بھی مصیبت آ جائے اس وقت کبھی جھوٹ نہیں بولنا سچ کہنا اور سچ ہی کہتے ہوئے آپ نے یعنی ایسے ایسے ڈاکوؤں کو جو جان لیوا تھے ان کو اپنے ہاتھ پر قید کروایا مجبور کروایا یہ تو یہ تعلیم ہے تو میں تو یہی کہوں گا کہ سب سے اہم تعلیم یہ ہے کہ آج کے دور میں ماں باپ کی قدر کرو اور جھوٹ سے پرہیز کرو وقت آیا تو آپ بیابان میں بھی آپ مہینوں سالوں بھوکے رہے جنگل کے پتے بھی کھائے لیکن استقامت کا یہ عالم تھا کہ اپنے نائن اپنے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے طریقوں پر زندگی گزارتے ہوئے آپ نے یہ بتا دیا کہ میرا نام تو باقی رہے گا لیکن میرا عمل باقی نہیں رہے گا میرے عمل کے لیے کوشش کرنی چاہیے شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ کی تعلیمات یہ بتاتی ہیں جو آج ہم کر رہے ہیں وہ تعلیمات نہیں ہے بالکل نہیں ہے آپ بنیاد التعلیمین اٹھا کر دیکھیے غوث پاک کی سیرت کو اگر پڑھے تو معلوم ہوگا کہ یہاں یہ جو چیزیں ہو رہی ہے وہ نہیں ہے بلکہ میری تعلیم یہ ہے کہ اگر وقت پڑا تو تم سچ کہے اگر ماں کے قدموں کے نیچے جنت ہے اگر ماں کے احکام کو تم نہیں مانے گا تو تیری خلافت بھی جائے گی تیری امامت بھی جائے گی تو ماں کی خدمت کر ماں کے احکام کو پابندی سے عمل کر تو یقیناً تجھے ولایت کا درجہ بھی نصیب ہوگا میرے حال عزیزان محترم انہی خیالات کے ساتھ میں دعا کروں گا کہ پروردگار ہم سب کو سچا عاشق شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ عطا فرمائے وہ محبت وہ عقیدت آج ہم میں نہیں ہے اور دعا یہی ہے کہ اللہ ہم کو تیرا خوف ہمارے دل میں پیدا کرے اللہ کا خوف جس کے دل میں ہوگا یقیناً وہ کامیابی اور کامرانی کی منزلیں طے کرے اور جس کے دل میں اولیاء اللہ کی عظمت و محبت نہیں ہے خدا کی قسم وہ آگے بڑھ ہی نہیں سکے تو دو چیزیں ہیں اللہ سے ڈرو اور محمد رسول اللہ کی محبت کو اپناؤ اولیاء اللہ کی عظمت کو پہچانو تو تمہاری زندگیاں کامیاب ہیں انہی بات انہی کے آلات کے ساتھ میں اپنی بات کو ختم کرتا ہوں واخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین سبحان اللہ سبحان اللہ یہ تھے مولانا قاضی سراج الدین رضوی صاحب دیکھیے اپنے کتاب سے ہم سبھی کو سرفراز فرما رہے تھے آپ کے ارشاد سے مجھے یاد آیا کہ گر نہیں ملتا درے محبوب سبحانی مجھے گر نہیں ملتا درے محبوب سبحانی مجھے کوستی رہتی قیامت تک یہ پیشانی مجھے کوستی رہتی قیامت تک یہ پیشانی مجھے اور آفتاب حشر سے کیا ہو پریشانی مجھے آفتاب حشر سے
چاہو پریشانی مجھے مل گیا ہے دامن محبوب سبحانی مجھے مل گیا ہے دامن محبوب سبحانی مجھے اور اے جہنم جلتے جلتے ٹھنڈے دل سے غور کر اے جہنم جلتے جلتے ٹھنڈے دل سے غور کر کیا بچا سکتے نہیں محبوب سبحانی مجھے کیا بچا سکتے نہیں محبوب سبحانی مجھے اور وقت میں حضرت نذیر علی عدیل علیہ رحمہ فرماتے ہیں کہ ایک ہرا جھنڈا بھی اپنے ساتھ لاؤں گا عدیل ایک ہرا جھنڈا بھی اپنے ساتھ لاؤں گا عدیل وہ دوبارہ دے اگر حکم جہاں بانی مجھے کر نہیں ملتا در محبوب سبحانی مجھے کوستی رہتی قیامت تک کی پیشانی مجھے اب میں محترم حافظ محمد شمس الدین زمہ صاحب سے ادب مصنف ہوں کہ وہ اپنا ترئی کلام پیش کرنے کی سعادت حاصل کرتے ہیں مقام عمر
گئے عظمت جنت سرکار سے دیدار تھے گر نہ ہوتے آپ تو ہرگز نہ ہو مجھ کو کر دیجئے
سمجھ میں آ گیا ایوکم تصویر کائنات میں ایک رنگ بھر گئی تصویر کائنات میں ایک رنگ بھر گئی آمد میرے رسول کی وہ کام کر گئی آمد میرے رسول کی وہ کام کر گئی اور چشمے گناہ گار کے آنسو جہاں گرے چشمے گناہ گار کے آنسو جہاں گرے آسی کو ڈھونڈتے ہوئے رحمت ادھر گئی آسی کو ڈھونڈتے ہوئے رحمت ادھر گئی چشمے گناہ گار کے آنسو جہاں گرے آسی کو ڈھونڈتے ہوئی رحمت ادھر گئی اور میرے عمل نجات کے قابل نہ تھے مگر میرے عمل نجات کے قابل نہ تھے مگر ناتے نبی کہا میری قسمت سنور گئی ناتے نبی کہا میری قسمت سنور گئی اور ہارون نے لیا ہے جو وسیلہ رسول کا ہارون نے لیا ہے جو وسیلہ رسول کا اس کی دعا بھی جانب باب اثر گئی انہی اشعار کو ہارون نے لیا جو وسیلہ رسول کا اس کی دعا بھی جانب باب اثر گئی انہی اشعار کو منظوم کرنے والے مقتدی و معروف شاعر الحاج میمن ہارون ابو بکر نکھبتی صاحب اپنا طرح کلام سنانے کی سعادت حاصل کریں ہے وجود کل وجود احمد مختار سے ہے وجود کل وجود احمد مختار سے ہے بقائے بزم امکان رحمت سرکار سے ہے بقائے بزم امکان رحمت سرکار سے کہ لکھی کہ کون واقف ہے نبی کے ذات کے اثرات سے کون واقف ہے نبی کی ذات کے اثرات سے عقل حیران نطق عاجز ہے لب اظہار سے عقل حیران کون واقف ہے نبی کی ذات کے اثرات سے عقل حیران نطق عاجز ہے لب اظہار سے عقل حیران نطق عاجز ہے لب اظہار سے چاند سورج اور ستارے ان کے در کے ہیں گدا چاند سورج اور ستارے ان کے در کے ہیں گدا بھیک مانگے روشنی سرکار کے انوار سے سرکار کے انوار سے اور وقت کی کیا حیثیت ہے رک گیا اشرا کی شب وقت کی کیا حیثیت ہے رک گیا اشرا کی شب
فرقتی ہے رب صدا مرنا کی رفتار سے سبحان اللہ کیا حیثیت ہے سبحان اللہ ہم گیا اثر فرقتی ہے رب صدا وراكي رفتار سے واہ واہ وقت کی کیا حیثیت ہے رک گیا اثر شب برکتی ہے رب صدا وراكي رفتار سبحان اللہ خاکِ با آنکھوں میں ہو ناتِ نبی حضور پہ ہو حشر میں ایسے وجود ہیں سیدِ ابرار خاکِ با آنکھوں میں ہو ناتِ نبی حضور پہ ہو حشر میں ایسے ملوں میں سیدِ ابرار خاکِ با آنکھوں میں ہو ناتِ نبی حضور پہ ہو حشر میں ایسے ملوں میں ہجرِ آقا میں تڑپنا کیا کروں کیا چیز ہے ہجرِ آقا میں تڑپنا کیا کروں کیا چیز ہے اس طلب کو کوئی پوچھے طالبِ دیدار سے اس طلب کو کوئی پوچھے طالبِ دیدار سے اے دو عالم کے سخی میرے رسولِ ہاشمی ہیں جو عالم کے سخی میرے رسولِ ہاشمی روز ملتا ہے مجھے صدقہ اسی دربار سے لاکھ اپنے حسن پر فردوس نادان ہو تو ہو لاکھ اپنے حسن پر فردوس نادان ہو تو ہو کیا کا تقابل شہرِ طیبہ کے درو دیوار سے لاکھ اپنے حسن پر فردوس نادان ہو تو ہو کیا تقابل شہرِ طیبہ کے درو دیوار سے اور ظاہرِ طیبہ پہ کیا گزری بیان کیوں کرتے ہیں ظاہرِ طیبہ پہ کیا گزری بیان کیوں کر کرے جب ہوا واپس دیارِ احمدِ مختار سے ظاہرِ طیبہ پہ کیا گزری بیان کیوں کر کرے جب ہوا واپس دیارِ احمدِ مختار سے اور جو کی روٹی تھی غذا جو کی روٹی تھی غذا مسند چٹائی آپ کی جو کی روٹی تھی جدا مسند چٹائی آپ کی کب رہی پہچانے تقوی جبہ و دستار سے کب رہی پہچانے تقوی جبہ و دستار سے جس کو حارم مل گیا ہے جس کو حارم مل گیا ہے مجدہِ لا تقنطو جس کو حارم مل گیا ہے مجدہِ لا تقنطو کون ٹکراتا غلامِ احمدِ مختار سے جس کو حارم مل گیا ہے مجدہِ لا تقنطو کون ٹکراتا غلامِ احمدِ مختار سے کون ٹکراتا غلامِ احمدِ مختار سے اور خاکِ پا آنکھوں میں ہو ناتِ نبی ہونٹوں پہ ہو حشر میں ایسے ملوں میں سیدِ ابرار نمی